बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहु अकबर कबीरा अल्हम्दुलिल्लाह कसीरा व सुब्हानल्लाहि बुकरतम व असीला। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदना मुहम्मद व अला आले वसल्लम। आज आपके साथ दुरूद तंजीना का बहुत ही खूबसूरत एक मौजू है और ये दुरूद बहुत ही प्यारा और बहुत ही खास है। ये दुरूद भी आपके साथ शेयर करूंगी और इस दुरूद का तर्जुमा भी आपके साथ शेयर करूंगी। दुरूद तंजीना का विर्द करने से हर मुश्किल टल जाती है, हर मुश्किल के लिए अक्सीर है। बिलाशुबा ये दुरूद शरीफ कबूलियत के लिए तेज रफ्तार बिजली से ज्यादा अक्सीर आजम है और बहुत बड़ा तरियाक है। और अगर किसी बीमार को 40 मरतबा रोजाना पानी पे दम करके पिलाया जाए तो अल्लाह ताला जल्द शिफा अता फरमाएगा इंशाअल्लाह ताला। इस दुरूद पाक को जो शख्स निहायत हुस्न और खुशू के से किबला रू होकर हर रोज 300 मरतबा बारगाह रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में भेजेगा, अल्लाह जल्ल शानहू अपने फजल करम से इसकी सख्त से सख्त मुश्किल भी हल फरमा देगा इंशाअल्लाह ताला। इस दुरूद पाक की खुसूसियत ये भी है कि जो शख्स बीमारी की हालत में डॉक्टरों तबीबों से इलाज करवा के तंग आ गया हो और मायूस हो गया हो, इसे चाहिए कि इस दुरूद पाक की कसरत करे, अल्लाह ताला बहुत जल्द बेहतरी फरमाएंगे। जो शख्स इस दुरूद पाक को सुबह शाम 10-10 बार भेजेगा तो अल्लाह ताला इससे राजी हो जाएंगे, इसके गम मिट जाएंगे, अल्लाह ताला इसे बुराइयों से महफूज रखेंगे। इस दुरूद पाक के पढ़ने से बीमारियों से भी महफूज रहेगा। ये अर्श के खजानों में से खजाना है जिसने आधी रात को दुनियावी उखरवी हाजत के लिए 1000 बार पढ़ा, अल्लाह ताला इसकी हाजत पूरी कर देता है, क्योंकि ये दुरूद पाक कबूलियत में बरखे खातिफ से ज्यादा सरी है, अक्सीर आजम है। अगर कोई हाजत दान पढ़े तो दुरूद तंजीना दिन में 1000 मरतबा पढ़े या कम से कम 300 मरतबा जरूर पढ़े, अल्लाह ताला खुसूसी फजल फरमाएंगे और खतरात व आफात आपसे पहलू बचा कर निकल जाएंगे। ये दुरूद पाक बहुत ज्यादा औलिया कराम का मामूल रहा है और उनकी हिस्ट्री में हमने पढ़ा है कि हजरत दाता गंज बख्श भी इस दुरूद पाक को बहुत पसंद फरमाते थे और आपका फरमान है कि अपने मकासद और मतालब में जल्द कामयाबी हासिल करने के लिए इस दुरूद पाक की कसरत करें या कम से कम सुबह और शाम 11 मरतबा जरूर हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ये दुरूद भेजें। जो शख्स दुरूद तंजीना को बावजूद सोते वक्त 1000 मरतबा पढ़े और सो जाए, इंशाअल्लाह ताला 40 रोज के दौरान ही दीदार नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम होगा और परेशानी और खतरात और मसाइब के वक्त रोजाना 70 मरतबा पढ़े, निजात दहिंदा है, वो खतरा और मुसीबत दूर हो जाएगी। हर तकलीफ के वक्त ज्यादा से ज्यादा पढ़ा जाए, तरियाक का हुक्म रखता है। जो शख्स ताउन के दिनों में कसरत से पढ़ेगा इससे महफूज हो। अब यहाँ ताउन लिखा है तो जो भी वबाई बीमारी जैसे कोरोना फैला था, इसके अलावा भी जो बीमारियां आज सुनने में आ रही हैं उन सब में ये दरूद पाक अक्सीर का हुक्म रखता है। जो शख्स बहरी जहाज पर सवार कसरत से पढ़ेगा गर्क होने से बच जाएगा और जो इसे 500 बार पढ़ेगा जैसा वो चाहता है, इंशाअल्लाह ताला नफा हासिल करेगा अपने कारोबार से। हर किस्म की मुश्किलात के लिए इशा की नमाज के बाद दुरूद तंजीना को 100 बार पढ़ने से भी कभी भी कोई जरूरत दीनी या दुनियावी रुकी नहीं रहेगी। अगर हाजत दीनी हो तो बाद नमाज इशा 2 रकत नमाज नफल के बाद किबला की तरफ मुंह करके खड़े होकर या बैठ कर दुरूद तंजीना पढ़े। अगर हाजत
دنیاوی حصول دولت، رزق یا ادائے قرض، حصول ملازمت یا ترقی ملازمت کے لیے ہو تو جنوب کی طرف منہ کر کے کھڑا ہو کر درود تنجینہ کو پڑھے۔ دشمن کو مغلوب کرنے یا مقدمہ سے بری ہونے، محبت و تسخیر کے لیے پڑھے تو شمال کی طرف منہ کر کے درود تنجینہ پڑھے۔ عام طریقہ یہ ہے کہ پہلے روز 10 کی تعداد سے شروع کرے اور ہر روز اس کی تعداد 10 کے حساب سے بڑھاتا جائے یہاں تک کہ مطلوبہ حاجت پوری ہو جائے۔ دوران ورد تصور رکھیں کہ میں اس درود شریف کے فیوز و برکات کی بارش میں نہا رہا ہوں اور مستفید ہو رہا ہوں، پھر نظارہ الہی دیکھیں انشاءاللہ تعالی۔ درود تنجینہ کا ورد کرنے سے ہر مشکل ٹل جاتی ہے اور یہ درود نجات ہے۔ حضرت شیخ موسیٰ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ہم ایک قافلے کے ساتھ بحری جہاز میں سفر کر رہے تھے کہ اچانک جہاز طوفان کی زد میں آ گیا اور یہ طوفان اتنا شدید تھا کہ شاید ہی کوئی ایسے طوفان سے بچا ہو، اور جہاز طوفان کی وجہ سے زور زور سے ہلنے لگا، ہر کوئی پریشان ہو گیا، جہاز والے بھی نا امید ہو گئے۔ اسی اثناء میں میری اچانک آنکھ لگ گئی۔ آنکھ کیا لگی، میری قسمت جاگ اٹھی۔ سرور کونین حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لے آئے، زیارت و دیدار سے مشرف فرمایا اور ارشاد فرمایا کہ اے میرے امتی پریشان نہ ہو اور جہاز میں سوار لوگوں سے کہو کہ 1000 مرتبہ درود تنجینہ پڑھیں۔ اس کے بعد میری آنکھ کھل گئی۔ میں نے لوگوں سے کہا فکر کی کوئی بات نہیں، سب درود تنجینہ پڑھیں۔ ابھی ہم نے 300 بار ہی درود تنجینہ پڑھا تھا کہ طوفان تھم گیا اور تھوڑی دیر سمندر کی سطح اپنے معمول پر آ گئی اور اس درود پاک کی بدولت ہم بخیر و عافیت اپنی منزل مقصود پر پہنچ گئے۔ پہنچنے کے بعد ہمیں معلوم ہوا کہ اس طوفان سے کوئی اور جہاز نہیں بچ سکا، تو اس سے ہمیں اس درود پاک کی اہمیت کا بخوبی اندازہ ہو گیا۔ اب چلتے ہیں درود پاک۔ یہ درود پاک 2 طرح سے بیان ہوا ہے، ایک تھوڑا مختصر ہے اور ایک تھوڑا طویل ہے، تو میں دونوں طرح کا درود پاک آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں۔ پہلے یہ میں آپ کے ساتھ جو مکمل ایک بڑا درود پاک ہے درود تنجینہ کا، وہ اس کا اردو ترجمہ اور عربک ٹیکسٹ آپ کے سامنے ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اے اللہ، ہمارے سردار حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کی آل پر ایسی رحمت و برکت نازل فرما جس سے ہمیں تمام ڈر، خوف اور آفات سے نجات ہو جائے، اور جس کی برکت سے ہماری تمام حاجتیں روا ہو جائیں، اور جس کی بدولت ہم تمام گناہوں سے پاک و صاف ہو جائیں، اور جس کے وسیلہ سے ہم تیری بارگاہ میں اعلیٰ درجوں پر متمکن ہوں، اور جس کے ذریعے ہم زندگانی کی تمام نیکیوں اور مرنے کے بعد کی تمام اچھائیوں سے بدرجہ غائب فائدہ حاصل کریں۔ خدا پاک، تحقیق آپ ہماری دعاؤں کے قبول فرمانے والے ہیں اور ہمارے درجات کو بلند کرنے والے اور ہماری حاجتوں کو بر لانے والے اور ہماری بلاؤں کو دفع کرنے والے اور ہماری سخت مشکلات کے حل کرنے والے۔ میری فریاد کو پہنچیں اور اسے اپنے حضور تک رسائی دیں۔ میری عرض قبول فرمائے۔ الہی، تحقیق تو ہی ہر چیز پر قادر ہے۔ اے اللہ، درود بھیج اوپر سردار ہمارے محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو نبی بن پڑے ہیں، اور آپ کی آل پر برکت اور سلامتی ہو۔ آمین ثم آمین۔ اب یہ آپ کے سامنے 2 مختصر جو کتابوں میں منقول ہیں درود تنجینہ، وہ آپ کے ساتھ میں شیئر کر رہی ہوں۔ اس میں سے آپ یہ بھی پڑھ سکتے ہیں اور جو پہلا شیئر کیا ہے وہ بھی آپ
پڑھ سکتے ہیں، دونوں ہی اپنے فضائل و برکات میں ہیں۔ تو اپنی تعداد اگر زیادہ ہو تو چھوٹا پڑھ لیں، اور اگر تعداد آپ کی کم ہے 300 وغیرہ تو بڑا درود پاک پڑھ لیں۔ ویڈیو کو لائک، شیئر اور کمنٹ ضرور کیجیے اور صدقہ جاریہ کے ثواب میں انشاءاللہ تعالی شامل ہو جائیں۔